اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عرفہ کی سب سے بہتر دعا جو میں نے اور مجھ سے قبل انبیاء نے کی ہے وہ یہ ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ یہ کلمہ ہے جس کو ہم کلمے کے طور پر پڑھتے ہیں۔ میرے آقا نے ارشاد فرمایا کہ یوم عرفہ کی یہ سب سے بہتر دعا ہے جس کو خود حضور نے بھی پڑھی ہے، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قبل جتنے انبیاء کرام تشریف لائے سب نے اس دعا کو پڑھا، اس کلمے کو پڑھا ہے۔ کب؟ عرفہ کے دن۔ لہٰذا ہمیں بھی یوم عرفہ عرفہ کے دن اس کلمے کو کثرت سے اٹھتے بیٹھتے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی اس کی برکتیں دونوں جہان میں عطا فرمائے گا۔ محمد یا رسول اللہ۔